إِنَّا أَنْزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم. محترم ناظرین، پورے سال میں سب سے قیمتی رات جو اللہ جل جلالہ نے اس امت کو عطا فرمائی وہ شب قدر ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس ماہ مبارک میں اس مبارک رات کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. قرآن پاک کی سورۃ مبارکہ ہے: انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. اس آیت مبارکہ، اس سورہ مبارکہ کے اندر تین حصوں کے اندر اس مبارک رات کے فضائل کو بیان کیا گیا ہے، اور ایک آخری حصے کے اندر، چوتھے حصے کے اندر اس کی مدت بتائی گئی ہے کہ اس کا وقت کب تک ہے. انا انزلناه فی لیلۃ القدر، ہم نے اس بابرکت رات کے اندر قرآن کو نازل کیا، پہلی فضیلت. دوسری فضیلت: وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. یہ وہ بابرکت رات ہے کہ جس ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بھی بہتر ہے. تقریباً 82 سال کچھ ماہ بنتے ہیں، اس سے بھی زیادہ قیمتی ہے اس میں عبادت کرنا. اور تیسری بات اس کی فضیلت یہ بیان کی: تنزل الملائکہ، اس میں ملائکہ نازل ہوتے ہیں، والروح فیہا، اور روح امین یعنی جبریل علیہ السلام بھی نازل ہوتے ہیں. اور چوتھی بات کا یہ تذکرہ کیا کب تک ہوتے ہیں: سلام ہی حتی مطلع الفجر، صبح اذان فجر سے پہلے پہلے تک. اذان فجر کا جب وقت داخل ہو جاتا ہے تو یہ رحمت اور برکت والی گھڑی ختم ہو جاتی ہے. اس کے شان نزول کے متعلق آتا ہے، مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت نقل کی ہے کہ بنی اسرائیل کے اندر دو طرح کی روایات ملتی ہیں. ایک تو چار انبیاء کا تذکرہ آتا ہے جس کو ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے کہ انہوں نے 80 سال تک ایک لمحے کے لیے بھی غفلت میں نہیں وقت گزارا، اور دن رات محنت اور مشقت کی. اور ایک مجاہد کا تذکرہ آتا ہے دوسری روایت کے اندر کہ اس نے 80-82 سال ساری زندگی سارا دن جہاد میں ہوتا اور رات مصلے پہ رہتا. اس کا تذکرہ جب حضور علیہ السلام نے صحابہ کے سامنے کیا تو صحابہ عشق بری نگاہوں سے اس کی بات سن کر آنکھوں میں آنسو اور کیفیت بدل گئی. تو اللہ جل جلالہ نے فرمایا کہ پریشان مت ہو، میں نے تمہیں ایسی ایک بابرکت رات عطا فرمائی ہے جو ان کی ساری عبادت کرنے سے بھی زیادہ افضل اور اعلیٰ ہے، اور تمہیں اس میں عبادت کر کے وہ ثواب ملے گا جو انہوں نے سارے سال تقریباً 82 برس 4 ماہ عبادت کر کے جو ثواب کمایا، تمہیں وہ ایک رات میں مل جائے گا. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ امت ہے ہی بڑے باغوں والی، بڑی خوش قسمت. اس کو جو امام الانبیاء ملے ان کی برکت سے، نبیوں کے سردار ملے، تو ہر چیز کی سرداری بھی اس امت کے مقدر میں آگے. جب سید الانبیاء آئے تو اس کی امت بھی سید الامم بن گئی، اور اس کو جو قرآن ملا وہ سید الکتب مل گیا، اور جو ماہ مبارک ملا وہ سید الشہور رمضان مل گیا، اور جمعہ کا دن سید الایام مل گیا، اور رات سید الیالی شب قدر والی مل گئی. تو یہ ہر چیز میں امت کو امام الانبیاء کے صدقے سے، جو سید الانبیاء ہیں ان کی برکت سے ہر چیز میں سرداری مل گئی. میسج ٹی وی، دس از یور چینل. This is your channel.